तमाम देखने और सुनने वालों की खिदमत में स्टॉकहोम से आरिफ कसाना सलाम अर्ज़ करता है। आप सबका बहुत शुक्रिया, आप अपनी मोहब्बतों से नवाजते हैं, इन व्लॉग्स पे कमेंट्स करते हैं, लाइक करते हैं, अपनी तजावीज़ देते हैं और मुस्बत तनकीद करते हैं। आप सबका बहुत शुक्रिया। आप लोगों की इस मोहब्बत की वजह से ही मुझे मज़ीद जज्बा मिलता है और ये सिलसिला अब तक जारी है। तो आज आपके सामने स्वीडन की जो अहम ख़बरें और रिपोर्ट्स का सिलसिला स्वीडन की डायरी का मिड वीक एडिशन मैं पेश कर रहा हूँ। अमूमी तौर पे स्वीडन की जो ख़बरें और रिपोर्ट्स हैं वो आप इख्तिताम हफ़्ता पे सुनते हैं, लेकिन बहुत से दोस्तों का ख्याल ये है कि हफ़्ता काफ़ी लंबा होता है और बहुत सी ऐसी ख़बरें होती हैं जो हमें पहले मिलनी चाहिए। और मैं भी ये समझता हूँ कि ख़बर का मतलब ही होता है जो नई हो, इसीलिए उसको न्यूज़ कहते हैं। तो जब वो पुरानी हो जाए तो फिर वो न्यूज़ नहीं रहती। तो इसलिए मैंने सोचा है कि स्वीडन की डायरी अब 2 मरतबा इस चैनल पे पेश की जाए, एक मिड वीक एडिशन और एक इख्तिताम हफ़्ता पे जो है जैसे पहले पेश किया जा रहा है। और न्यूज़ का मतलब यही होता है कि हर तरफ से, चारों तरफ से जो अहम ख़बरें हैं वो पेश की जाएँ, क्योंकि आप जानते हैं कि सिमतें जो हैं वो 4 होती हैं, नॉर्थ, ईस्ट, वेस्ट, साउथ। तो न्यूज़ उसी का मुख़फ़फ़ है कि न्यूज़ में वो चारों चीज़ें, शमाल, जनूब से और मशरक़, मगरब से। तो स्वीडन की जो तमाम ख़बरें होती हैं मैं कोशिश करता रहता हूँ उनको इकट्ठा करके आपके सामने पेश करूँ। तो सबसे पहली ख़बर ये है कि रूस ने स्वीडन के 5 सफारतकारों को मुल्क बदर करने का जो है वो हुक्म जारी किया है। और इसके साथ ही जो रूस का शहर सेंट पीटर्सबर्ग है, वहाँ पे जो स्वीडिश कौंसलेट है उसको भी उन्होंने बंद करने का हुक्म दिया है। तो स्वीडन ने इस पे अफसोस का इज़हार किया है। दोनों मुल्कों के सफारती ताल्लुकात में मज़ीद तनाव आ गया है, लेकिन स्वीडन के इस अफसोस के रद्द-ए-अमल में रूस ने ये कहा है कि उन्होंने ये स्वीडन ने पिछले महीने जब रूस के 5 सफारतकार स्वीडन से निकल जाने का हुक्म दिया था तो हमने उसका जवाबी वार किया है। तो ये दोनों मुल्कों में जो सफारती ताल्लुकात है वो हमेशा से इस कशीदगी का शिकार रहे हैं। स्वीडन का एक इदारा है कन्फेडरेशन फॉर इंटरप्राइजेज़, उन्होंने ये कहा है कि स्वीडन के जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए साइंस, टेक्नोलॉजी, मैथ और इंजीनियरिंग, इन 4 शोबों में तालीम के मयार को बेहतर बनाने की ज़रूरत है। ये ऑस्ट्रेलिया में कोई रिसर्च हुई है जिसमें 11 दुनिया के तरक्की याफ्ता ममालिक में तालीम का जायज़ा लिया गया और उसमें उन्होंने जो रिपोर्ट आई उसके नतीजे में जो कन्फेडरेशन है यहाँ पे इन्होंने कहा जी कि हमें इन 4 शोबाजात में, यानी रियाजी, मैथमेटिक्स में, इंजीनियरिंग में, साइंस में और टेक्नोलॉजी में, इसमें हमें जो है वो यहाँ पे तलबा का जो तालीमी मेयार है उसको बेहतर बनाने की जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। यहाँ पे स्वीडन में जो बिजली मुहैया करने वाली कंपनियाँ हैं वो उसके एवज़ जो है वो हर महीने सार्फिन से लाइन रेंट लेती हैं। तो अब उनमें लाइन रेंट में वो इजाफ़ा कर रही हैं, तो तकरीबन 10% ये औसत इजाफ़ा है, लेकिन बाज़ ने तो 20 से 30% इजाफ़ा किया है। और सबसे ज़्यादा इजाफ़ा जो है एओन ने किया है। हमारे घर में भी एओन से बिजली आती है, इसलिए हमारा बिल ज़्यादा आ रहा है। तो यहाँ पे एक्चुअली बिजली का बिल जो है ना, ये भी एक बड़ा कॉम्प्लेक्स है समझने के लिए, नए लोगों के लिए शायद बहुत मुश्किल हो। एक तो यह है कि आप जितनी बिजली अदा करते हैं आप उसके पैसे देते हैं। वो कंपनी वो भी हो सकती है जिसने लाइन बिछाई है, या वो कोई और कंपनी भी हो सकती है। अब जो बिजली आप लेते हैं इसके भी फिर आगे 2 बल्कि 3 कॉन्ट्रैक्ट होते हैं। एक फर्स्ट कॉन्ट्रैक्ट होता है कि आपकी फ़िक्स प्राइस है पूरा साल। दूसरी ये होती है कि वो फ्लक्चुएट करती है। अच्छा, फ्लक्चुएट में भी एक और होता है कि आप हर घंटे के हिसाब से लेते हैं या आप 24 घंटे की एवरेज लेते हैं। तो एक तो होगी आपने जो बिजली यूज़ करनी है। दूसरा, जिस कंपनी ने वो लाइनें बिछाई हैं जिसके ज़रिए बिजली आपके घर पे आ रही है, उन्होंने लाइन की फ़ीस लेनी है। तीसरी, जितनी आप बिजली इस्तेमाल करें उस पर आपने टैक्स अदा करना है। और इसमें जो है ना वो एक बड़ा कम्प्लेक्स सा सिस्टम है। बहरहाल ये जो लाइन रेंट है ये इन्होंने थोड़ा इजाफे का जो है वो फैसला किया है। ये एक अफसोसनाक यहाँ पे वाक़या हुआ था। एक 10 साला बच्ची जो है वो सफेदाला एक स्कूल की छत से वो गिर के जान बहक हो गई और इस पे काफ़ी ज़्यादा मीडिया में आया। और अब पहले इसे हादसा करार दिया गया था, लेकिन अब पता चला है कि शायद किसी और बच्चे ने शायद उसको धक्का दिया है या उसकी वजह से हुआ है। लेकिन ये एक बड़ा अफसोसनाक वाक़या हुआ और इस पे अब वो काफ़ी जो है वो चेक कर रहे हैं कि मुस्तकबिल में ऐसे वाक़यात जो हैं उनसे बचा जा सके।
اور دوسرا یہ ہے کہ سویڈن میں جو سوئمنگ پول ہیں وہاں پہ بھی ڈوبنے کے واقعات ہو رہے ہیں. عمومی طور پہ گرمیوں میں لوگ باہر نہاتے ہیں جھیلوں وغیرہ میں, اور وہ لوگ جن کو تیراکی نہیں آتی وہ بدقسمتی سے حادثے کا شکار ہو جاتے ہیں. لیکن اب پولز میں تو موسٹلی وہ لوگ زیادہ تر وہ جاتے ہیں جن کو تیراکی آتی ہے, لیکن ان میں ظاہر وہ لوگ بھی ہوں گے جو اتنے مشاق تیراک نہ ہوں, جن ایکسپرٹ نہ ہوں. تو ابھی 3 مہینے میں 3 لوگ جو ہیں وہ اپنی جان سے گئے ہیں. تو اس لیے اگر آپ تیراکی کے شوقین ہیں تو آپ سیکھیے, یا اگر وہاں بھی جائیں تو وہاں پہ بھی ڈفرینٹ لیولز ہوتے ہیں پانی کے, تو اس لیول تک آپ تیراکی کریں جہاں تک جو ہے وہ سیفٹی ہو. کل کی ایک بڑی اہم خبر تھی کہ جرمنی میں 2 بھائیوں کو گرفتار کیا گیا ہے. غالباً انس اور احمد ان کا نام ہے, سیریا سے ان کا تعلق ہے. 2015 کو وہ جرمنی میں آئے تھے, وہاں انہوں نے اسائلم لیا, اور اب وہ منصوبہ بندی کر رہے تھے کہ سویڈن میں کسی گرجا گھر میں آ کے وہ خود کش حملہ کر کے جو ہے وہ لوگوں کو ہلاک کریں. اور اس کی وجہ یہ بتائی جا رہی تھی کہ وہ سویڈن میں جو ایک بدبخت شخص تھا جس سویڈن میں قرآن سوزی کا سلسلہ شروع کیا تھا, اس کے رد عمل میں یہ کرنا چاہ رہے تھے. اب جرمن پولیس نے ان کو جرمنی سے گرفتار کر لیا, اور اب اس حوالے سے وہ جو ہے وہ تحقیقات کر رہی ہیں. بجلی کی قیمتیں پچھلے سال کافی زیادہ رہی ہیں, اور اس کے بعد لوگوں نے ان کی جو ہے وہ بچت شروع کی ہے, اور بچت کا رجحان کافی کم ہوا ہے, لیکن اس کے باوجود ابھی بھی لوگ جو ہیں وہ بجلی مناسب کر رہے ہیں. لیکن اب گرمیوں میں جو ان لوگوں نے پہلے جیسے میں نے کہا کہ وہ فلکچویٹ جو پرائس کرتی ہے جنہوں نے کیا ہے, تو ابھی بعض اوقات وہ مائنس میں بھی آتا ہے. سویڈن کا جو آزادی صحافت کا قانون ہے یہ دنیا میں سب سے پرانا قانون ہے, اور یہ 1766 میں بنا تھا. اور یہ 4 جو سویڈن کا قانون ہے, آئین ہے, اس کے 4 بنیادی جو ستون ہیں جس میں آزادی رائے ہے, آزادی صحافت ہے, باقی چیزیں, تو یہ آزادی صحافت والا جو ہے ان میں سے ایک ہے. اب اقوام متحدہ کے ادارے یونیسکو نے اس کو پرائز دینے کا فیصلہ کیا ہے کہ یہ دنیا کا سب سے بڑا آزادی صحافت کا قانون ہے, جو 250 سال پہلے 1766 میں بنا تھا, جب ہندوستان میں مغلوں کی حکومت تھی اور ادھر میسور میں حیدر علی کی حکومت تھی جو ٹیپو سلطان کے والد تھے. تو اس وقت یہاں پہ انہوں نے جناب آزادی صحافت کا جو ہے یہ قانون بنایا. آج کل بجلی سے چلنے والی جو گاڑیاں ہیں وہ بہت عام ہیں, اور اب سویڈن کی جو ایک کمپنی ہے اس نے اسکانیا, اس نے اسٹاکہولم کا ایریا جو سوزرتھیلیا وہاں پہ جو ہے وہ ٹرک بنانے کا فیصلہ کیا ہے. اس لیے وہ اس کو ایکسپینڈ کر رہے ہیں, اس کو وہاں پہ جو ہے وہ اس کا جو کارخانہ وغیرہ یا فیکٹری ہے اس کو وہ نئے سرے سے بنائیں گے, اور وہاں پہ بیٹریاں بھی بنائیں گے, اور 2030 سے جو ہے وہ اس کی پروڈکشن بھی شروع ہو جائے گی. تو یہ بجلی سے چلنے والے جو ٹرک ہیں, لاسٹ پیلر ہیں, وہ بھی جناب بننی شروع ہو رہی ہیں. سویڈن میں جو نئے لوگ آتے ہیں وہ آ کے یہاں پہ سویڈش زبان سیکھتے ہیں, جس کو سوینسکا فار انوانڈرر SFE یا انگریزی میں SFI کہتے ہیں. وہ ہر میونسپلٹی ارینج کرتی ہے, وہاں پہ مفت تعلیم ہوتی ہے, لوگ جا کے پڑھتے ہیں. لیکن کووڈ کی وجہ سے یہ جو ہے وہ ڈسٹینس پہ شروع ہوئی اور ابھی بھی ہے, اور تقریباً 17% لوگ جو ہے وہ گھر میں بیٹھ کے کمپیوٹر کے ذریعے SFI پڑھتے ہیں. تو اس میں کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ یہ اچھی ہے, کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جناب اتنی افیکٹو نہیں ہے جتنی وہاں پہ ہم جاتے ہیں, بات چیت کرتے ہیں. بہرحال جو لوگ SFE کر رہے ہیں وہ اپنے کمنٹس میں ضرور بتائیے کہ کیا ڈسٹینس ایجوکیشن جو ہے سویڈش سیکھنے کی اسی طرح سے ہے جیسے آپ فزیکل جا کے سیکھتے ہیں, تو اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے. یہاں پہ جو یونیورسٹی ہے زرعی یونیورسٹی, سویڈش یونیورسٹی فار ایگریکلچر سائنسز اپسالا, انہوں نے یہ تحقیق کیا کہ سویڈن میں 25 سال پہلے جتنے کھیل کے میدان تھے آج اس سے نصف ہو گئے ہیں. یعنی کھیل کے میدانوں میں کمی واقع ہوئی ہے. بہت سی اس کی ریزنز ہوں گی, آپ بتائیے کہ اس کی کیا ریزنز ہیں. لیکن اس وقت سویڈن میں 10,000 جو ہیں وہ کھیل کے میدان ہیں, پلے گراؤنڈز ہیں, اور یہ ظاہر 25 سال پہلے پھر 20,000 ہوں گے. اور اس کے ساتھ ہی سویڈن میں جو گندم پیدا کرنے کا رقبہ ہے اس میں کافی زیادہ اضافہ ہوا ہے. یہ تقریباً 5 لاکھ ہیکٹر جو رقبہ ہے اس میں سویڈن میں گندم کاشت ہوتی تھی, لیکن اب یہ 5,18,600 ہیکٹرز ہو گیا ہے.
اور یہ جو سویڈن جو ہے وہ گندم اور باقی اجناس جو ہے ان میں پیدا کرنے میں کافی زیادہ جو ہے وہ خود کفیل ہے. اور آخری خبر یہ کہ سویڈش مائیگریشن بورڈ کے جو ڈائریکٹر جنرل ہیں میکائل ریبنویک وہ 31 مئی کے بعد اپنے عہدے سے سبکدوش ہو رہے ہیں اور ان کی جگہ پہ جو حکومت ہے انہوں نے انگا تھوریسون ہالگرین ان کو جو ہے وہ ڈائریکٹر جنرل بنایا مائیگریشن بورڈ کا. اور انہوں نے کہا جی کہ ہم جو پالیسیاں ہیں ان کو جاری رکھیں گے جو آلریڈی ہیں, لیکن بہت سے میں چیلنجز ہیں, ہمیں بہت سا اس میں جو ہے وہ کام کرنا ہے. بہرحال وہ 1 جون سے جو ہے وہ مائیگریشن بورڈ کا جو ہے وہ چارج سنبھال رہی ہیں. تو یہ تھی جناب وسط ہفتہ یعنی مڈ ویک ایڈیشن سویڈن کی ڈائری خبریں جو کہ نیا سلسلہ شروع کیا. اپنی رائے سے آگاہ کیجئے کہ یہ نیا سلسلہ آپ کو کیسا لگا, اور باقی اختتام ہفتہ پہ یعنی یہ جب ویکینڈ ہوگا تو انشاءاللہ سویڈن کی ڈائری میں جو باقی خبریں آئندہ آنے والے دنوں میں ہیں یا جو رہ جائیں گی وہ بھی پیش کی جائیں گی. آپ کی رائے کا انتظار کیا جائے گا. اپنا خیال رکھیے گا اور پھر مجھے اجازت دیجیے.